جی हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान के अंदर जो रिजल्ट्स हैं उसके हवाले से अभी तक की जो पोजीशन है वो ये है कि इस इलेक्शन में इमरान खान की पार्टी दैट कॉन्स्टिट्यूट्स इंडिपेंडेंस, इमरान खान की पार्टी को सिंबल नहीं मिला था इसलिए वो इंडिपेंडेंट्स हैं। वो तकरीबन ओवरऑल इंडिपेंडेंट्स जो हैं वो इस वक्त 87 है, जिसमें कहा जा रहा है कि इमरान खान की पार्टी के पास तकरीबन तकरीबन 70 के करीब लोग होंगे। बाकी इंडिपेंडेंट्स वो हैं जिन्होंने जो ओवर वैसे इंडिपेंडेंट है, उनका इमरान खान की पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं है। PMLN जो कि नवाज शरीफ की पार्टी है, मरीम नवाज की पार्टी है, वो 60 पे हैं। पीपल्स पार्टी जो है बिलावल भुट्टो की पार्टी वो 45 पे हैं। सो लग ये रहा है कि इस वक्त नवाज शरीफ और पीपल्स पार्टी और बाकी पार्टियां मिलके हुकूमत बनाएंगी और इमरान खान की पार्टी बाहर रहेगी। लेकिन ये क्वेश्चन नहीं है। क्वेश्चन जो मैं आपसे करना चाहता हूं और उसका मैं आंसर देने की कोशिश करना चाहता हूं कि क्या ये आसान है पाकिस्तानियों को बेवकूफ़ बनाना? ये कितना आसान है कि आप पाकिस्तानियों को बेवकूफ़ बना सकते हैं? जो करोड़ों की तादाद में लोग आपके लिए वोट दे देंगे, इसलिए नहीं कि आपने कारकर्दगी दिखाई है। नरेंद्र मोदी की बात करें तो पता चलता है भाई उस बंदे ने इकॉनमी को 5वें नंबर पे लेके आया दुनिया में। हमें पता चला भाई नरेंद्र मोदी जो है वो उसने जो इंडियन जो स्टॉक एक्सचेंज है उसको दुनिया में चौथे नंबर पे लेके आया। तो मैं कहूँ भाई ठीक है जी, बड़ी बात है, डिलीवर किया है। इसलिए नहीं कि 10 साल हुकूमत की है, 15 साल CM बलूचिस्तान वो रहा है, गुजरात रहा है, 10 साल वजीर आज़म भारत रहा है, तो मैं समझता हूँ डिलीवर किया है उसने। लेकिन पाकिस्तान के अंदर आप पाकिस्तानी अवाम को बेवकूफ़ बना सकते हैं अगर आप नारे मार के आ जाएं। तो जिस तरह के इमरान खान जो है, अगर आप उनकी पार्टी को देखें और उनको देखें, उनका क्या नैरेटिव था, उनकी प्लानिंग क्या थी, वो किस बेस पे जीते हैं? वो बेस पे जीते हैं मजलूमियत पे कि इमरान खान जेल में है, इमरान खान जेल में है, इमरान खान के ऊपर केसेस हैं, इमरान खान को सजाएं हुई हैं, लिहाजा अब हमने वोट किसको देना है? इमरान खान को। ये है क्वेश्चन। तो क्या हमने ये फैसला कर लिया है कि हमने उन लोगों को वोट नहीं देना? ये पाकिस्तानी अवाम की बात हो रही है, इसका कोई ताल्लुक किसी से नहीं है। क्या हमने ये फैसला कर लिया है कि हमने उन लोगों को वोट देना है जिनको मजलूम कहा जाता है, या हमने उन लोगों को वोट देना है जो एक दौर में जालिम भी रहे और फिर बाद में मजलूम हो जाए? इमरान खान पूरी दुनिया जिंदगी इस्टेब्लिशमेंट की पार्टी रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट से मदद लेते रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट इनके लिए काम करती रही, इनके लिए बंदे तोड़ती रही और आखिर में ये इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ हो गए। जिस तरह बाकी सारी सियासी जमातें हैं, जिस तरह नवाज शरीफ है, जिस तरह पीपल्स पार्टी को आप देख लें, जिस तरह और आप जो है वो जमातों को देख लें, वो सारी की सारी इस्टेब्लिशमेंट की पार्टीज रही और बाद में जारी बात है जब वो उनकी लेजिटिमेसी बनती है, जब वो पॉपुलर हो जाते हैं, जब वो अवाम के अंदर जाके वो अपना नैरेटिव ले आते हैं, तो देन उसके बाद वो क्या करते हैं? फिर उसके बाद वो कहते हैं भाई ठीक है, अब हमें ज़रूरत ही नहीं है इस्टेब्लिशमेंट की। इमरान खान कहता है अब मुझे इस्टेब्लिशमेंट की ज़रूरत नहीं है। क्यों? कि मेरा नैरेटिव है कि मैं एंटी अमेरिका हूँ। सो एंटी अमेरिका होने का पाकिस्तान में वोट मिलता है। इमरान खान कहता है कि मैं सारे वेस्ट के खिलाफ, कि ये वेस्ट हमें डिक्टेशन देता है, ये वेस्ट हमें ये कहता है ये करो और वो ना करो। इमरान खान कहता है मैं सऊदी अरब के खिलाफ हूँ। इमरान खान सऊदी अरब का जहाज़ इस्तेमाल करता है जब जाता है UN में स्पीच करने। वो यहाँ से जद्दा जाता है, जद्दा में जाके मोहम्मद बिन सलमान से मिलता है। मोहम्मद बिन सलमान उससे कहता है कि आप प्राइवेट प्लेन पे क्यों जा रहे हैं, आप मेरा जहाज़ लेके जाएं। एंड देन वो उसको जहाज़ देता है और वहाँ जाता है। वहाँ जाके इमरान खान अटोनमी की बात करता है, कहता है मैं आलम इस्लाम में नया ब्लॉक बनाऊंगा, जो कि सऊदी अरब के खिलाफ ब्लॉक है। और वहाँ पे फिर क्या होता है, उसको स्नब कर दिया जाता है और कहा जाता है कि यू हैव टू शो स्ट्रेटेजिक पेशेंस, राइट नाउ वी आर नॉट इन अ पोजीशन एंड पाकिस्तान इज नॉट इन अ पोजीशन। सो इमरान खान जो है वो नारे मारता है जो पॉपुलिस्ट नारे हैं। इमरान खान को पॉपुलिस्ट कहा जाता है, एक पॉपुलिस्ट पॉलिटिशियन है जो एंटी अमेरिका है फॉर नो रीजन, क्योंकि जो बाइडेन ने कॉल नहीं उठाई। जो एंटी अमेरिका है बिकॉज अमेरिका उनसे बात नहीं करना चाहता, बिकॉज पाकिस्तान की अब रेलिवेंस नहीं रह गई इंटरनेशनल सिस्टम के अंदर। क्यों? कि अब हमें अमेरिका को हमारी ज़रूरत नहीं है। पहले हम अमेरिका हमारे साथ एक सिक्योरिटी कोऑपरेशन था अफगानिस्तान में, वो कर रहे थे, अब उनको नहीं चाहिए हमें हमारा वजीर आज़म। अभी आप देख लें जब से बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन आई है, पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात जो है वो डाउनग्रेडेड हैं। पाकिस्तान के साथ कोई ताल्लुकात नहीं है इन अ सेंस कि वो जो पोलिटिकल लेवल, बाकी बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं।
सिक्योरिटी, डिप्लोमेटिक बड़े अच्छा रिलेशंस है, बड़े अमेरिका पाकिस्तान के ताल्लुकात ज़बरदस्त हैं, लेकिन वो जो पॉलिटिकल डाउनग्रेड कर दिया गया है, ना सेक्रेटरी ऑफ स्टेट पाकिस्तान आते हैं, ना सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस आया है, ना कोई भी अमेरिकी एडमिनिस्ट्रेशन से पाकिस्तान नहीं आता। सो किस चीज़ पे आप नारा लगा रहे हैं? आप नारा लगा रहे हैं पॉपुलिस्ट नारा। आप हैं एंटी अमेरिका, ठीक है जी। आप हैं एंटी मुस्लिम वर्ल्ड, ठीक है जी। आप ये कहते हैं जनाब कि मैंने जिसे वो कहते हैं ना कि मैं मुसलमान दुनिया के अंदर जो तब्दीलियां हैं वो लेके आना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मुसलमान दुनिया जो है ना उठ खड़ी हो, ठीक है जनाब। मैं इमरान खान क्या है? इमरान खान बेसिकली डोनाल्ड ट्रंप है। इमरान खान क्या है बेसिकली? इमरान खान पाकिस्तान के डोनाल्ड ट्रंप हैं और कुछ भी नहीं है इमरान खान। इमरान खान फ्रांस के मरीन ले पेन है, ठीक है जी। इमरान खान जो है वो वेनेजुएला के शावेज हैं। इमरान खान जो स्पेन है उसमें एक लीडर हुआ करते थे, आप जस्ट फॉरगेटिंग हिज नेम, उनकी पार्टी का नाम था पोडेमोस पार्टी थी उनकी। इसी तरह ग्रीस में है, इसी तरह और मुल्कों के अंदर। सो इमरान खान जो है वो डोनाल्ड ट्रंप है, वो हंगरी के विक्टर ऑर्बान है। इमरान खान जो है वो एक बेसिकली एक पॉपुलिस्ट नैरेटिव है जो कि अथॉरिटेरियनिज्म पे बिलीव करता है। इमरान खान बेसिकली उस चीज़ को बात करते हैं, वो ना कहते मैंने किसी से बात नहीं करनी, मैंने किसी पॉलिटिशियन से बात नहीं करनी। पिछली पूरी की पूरी असेंबली एस्टैब्लिशमेंट उनके लिए क्या करती रही? पॉलिटिशियंस मैनेज करती रही, उनके मनी बिल पास कराती रही, और बाद में उसी एस्टैब्लिशमेंट के साथ उन्होंने और कहा जी मुझे क्योंकि इन्होंने अमेरिका के साथ मिलकर निकाल दिया लिहाजा मैं। सो हमारे लोग फूल बनते हैं, कभी हम एक पॉलिटिशियन से फूल बनते हैं, कभी दूसरे पॉलिटिशियन से, लेकिन इस दफ़ा इमरान खान फूल बना रहा है। और वो इसलिए फूल बना रहा है बिकॉज लोगों के अंदर एंटी अमेरिकनिज्म डाली गई है। लोगों को ये बताया गया है कि भाई अमेरिका हमारा दुश्मन है, ये बताया जाता है। ये पब्लिक रैलीज में, पर्सनल मीटिंग्स में, हर जगह ये बातें डिस्कस होती हैं कि क्यों जी हम तो वो जी एंटी अमेरिका है, ठीक है जनाब। अब इमरान खान क्या है कि उसने बड़े आराम से हमें बेवकूफ़ बना लिया और लोगों ने बड़ी तादाद में वोट। आज इमरान खान इस वक्त अगर 70-75 सीटें जीत रहा है, खैबर पख्तूनख्वा में जीत रहा है, नवाज शरीफ की पार्टी जो पंजाब में क्लीन स्वीप करती है वो आज हार गई, इसलिए बिकॉज कि इमरान खान ने उनको कहा एंटी अमेरिका होना है, एंटी फौज होना है और सिर्फ मजहबी कहानियां सुनानी है। आपने मजहब और रियासत मदीना की बात करनी है। अब रियासत मदीना क्या चीज़ है? इमरान खान खुद, जिनके बारे में अगले दिन हम बात कर रहे थे कि जिन्होंने अपनी जो अपनी मैरिज की उसके अंदर उन्होंने किस तरह आइन और कानून और इस्लाम का भी मजाक उड़ाया, लेकिन इवन देन पीपल डोंट बिलीव इट। वो कहते हैं ठीक है जी इमरान खान रियासत मदीना की बात करता है, हमें इस चीज़ से कोई नहीं, उसका पर्सनल कैरेक्टर क्या, हमें इस चीज़ से कोई नहीं, उसको रियासत बनाने दें। सो हमारे लोग जो हैं दे गेट फूल्ड विद दिस पॉपुलिस्ट। हम भी फूल्ड हो गए हैं, जैसे डोनाल्ड ट्रंप ने जो है वो बेवकूफ़ बनाया। सच जो बातें जिसे वो कहते हैं ना द थिंग्स विच वी अंडरस्टैंड, हम जी एंटी एलीट हैं, दिस इज व्हाट इमरान खान सेज, ठीक है जी। अब ये कैरेक्टरिस्टिक्स है ना उसके पॉपुलिज्म के, ठीक है जी। अब वो फॉर एग्जांपल वेनेजुएला में हुगो चावेज हुआ करते थे, आपको याद है। इसी तरह बोलीविया की एक प्रेसिडेंट होती थी, वो भी एक लेफ्ट विंग गवर्नमेंट थी, उधर होते थे इवो मोरालेस उनका नाम था, ठीक है जनाब। वो एक इस तरह की बात करते थे। सो क्वेश्चन ये आता है, फिर इसी तरह एक अर्जेंटीन के अंदर अभी भी जो अर्जेंटीनियन नए भी आए हैं प्राइम मिनिस्टर, आई थिंक ही इज अगेन अ पॉपुलिस्ट, ठीक है। सो इमरान खान क्या कर रहा है? इमरान खान आपको कोई सोल्यूशन नहीं दे रहा। इमरान खान आपके लिए कोई लॉन्ग टर्म प्लानिंग नहीं लेके आया। इमरान खान के पास कोई रोड मैप नहीं है पाकिस्तान को चलाने के लिए। इमरान खान के पास कोई, वो ये नहीं कह सकता कि मेरे पास टीम है, लेकिन वो आपको ये कह सकता है कि आओ मेरे हाथ में तस्वीर है, आओ मैं हर चीज को मजहबी टच दूं। दिस इज व्हाट ही हैज बीन सेइंग। वो यही कहते रहे ना, मजहबी टच दें। मैं समझता हूं इमरान खान से 100 गुना नरेंद्र मोदी स्मार्ट है कि जिसने पहले भारत को इकोनॉमी तरक्की पे लगाया, तरक्की पे लगाने के बाद डेवलपमेंट की, वहां के लोगों का रोजगार बिल्ड किया, 250 मिलियन लोगों को उसने गुर्बत से निकाला, और उसके बाद जाकर उसने राम मंदिर बना लिया। गो के 1992 में जब बाबरी मस्जिद गिरी, सारा कुछ हुआ, तो राम की जन्मभूमि के ऊपर वो तहरीक चली, वो सारा कुछ हुआ, वो उसके माइंडसेट, वो लॉन्ग टर्म सोचने वाले लोग हैं, समझदार है नरेंद्र मोदी, कि जिसने आज से 1992 में उसकी पार्टी ने सोचा
2000 میں اس سے پہلے انہوں نے اس کو سی ایم بنایا, اس نے اپنی ٹرمز پوری کی, اپنی 3 ٹرمز پوری کر کے اس وزیر اعظم بنا, وزیر اعظم بن کے ملک کو ایک ڈائریکشن پہ لگایا, پھر اس نے مذہبی ایجنڈا دیا. لیکن پہلے آپ لوگوں کو کسی ڈائریکشن پہ لگاتے ہیں. آپ پہلے یہ نہیں کرتے کہ پہلے لوگوں کو آپ, نریندر مودی بھی پاپولسٹ ہے, یہ نہیں کہ نریندر مودی پاپولسٹ نہیں ہے, نریندر مودی بھی پاپولسٹ ہیں, ایک پاپولسٹ لیڈر ہے وہ, لیکن اس کی جو جسے کہتے ہیں نا اس کا سٹائل اور ہے. اس نے پہلے لوگوں کی اکانومی ٹھیک کی ہے, اس نے لوگوں کو روزگار دیا ہے, اس نے اپنے ملک کا سٹیٹس اٹھایا ہے. ہمارے جو لیڈر ہیں پاپولسٹ لیڈر, وہ کیا کر رہے ہیں؟ ہمارے جو جسے وہ کہتے ہیں نا, وہ کیا کر رہے ہیں؟ ہمارے لیڈرز جو موبلائزیشن پہ یقین رکھتے ہیں, سڑکوں پہ آ جاؤ, یہ کر دو, وہ کر دو. ریڈیکل ریفارم ایک بھی نہیں کی. حالانکہ پاپولسٹ لیڈر کا یہ کام ہوتا ہے کہ وہ ریڈیکل ریفارم کرتا ہے, ایک بھی ریڈیکل ریفارم نہیں کی. جو پاپولزم ہے وہ جسے وہ کہتے ہیں نا, وہ اپنے سپیچز بڑی تگڑی دیتے ہیں, ان کا بیہیویئرز بڑے اتھارٹیٹیو ہوتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں ہم لوگوں کے نمائندے ہیں, ٹھیک ہے جی, اور بڑی کرزمیٹک ہوتے ہیں. عمران خان کرزمیٹک ضرور ہے, کیونکہ عمران خان ہیرو رہا ہے, عمران خان نے کرکٹ کھیلا ہے, اور عمران خان نے اتنا کرکٹ کھیلا ہے کہ وہ اپنے آپ کو ہیرو سمجھتا ہے. بات ختم. اٹلی کے ایک پرائم منسٹر ہوتے تھے, وہ جسے کہتے ہیں نا, وہ فوت ہو گئے ہیں, ان کا نام تھا بلسکونی, ٹھیک ہے جی. اسی طرح میں نے وینزویلا کی مثال دی آپ کو, ہوگو شویز. اسی طرح فلپائنز کے اندر, ٹھیک ہے جی. اب یہ کیا کرتے ہیں, یہ سارے کے سارے لوگ اپنی ریڈیکل ریفارمز کی بات کرتے ہیں. ہمارے کسی عمران خان بینگ اے پاپولسٹ لیڈر ایک ریڈیکل ریفارم بتا دیں, نہیں ہے. صرف اور صرف فوج کو استعمال کرنا ہے, کس چیز کے لیے؟ اپوزیشن کو اندر کرنے کے لیے, صرف اور صرف فوج کو استعمال کرنا ہے. عمران خان ایک جو ہے وہ رائٹ کی پارٹی, عمران خان از ناٹ اے سینٹر رائٹ پارٹی, وہ رائٹ کی پارٹی ہو چکے ہوئے تھے. اور اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ عمران خان نے اتنا بیوقوف بنایا لوگوں کو, اور لوگوں کا, میں دیکھیں, we have to respect the people of Pakistan for whatever they choose. If they choose عمران خان, نواز شریف, اور whatever. لیکن میں آپ کو اپنی جو میری ایک انڈرسٹینڈنگ ہے پالیٹکس کے اوپر, جو میں تھوڑی بہت سمجھتا ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ آپ کیسے یہ سب کچھ کر سکتے ہیں. How can you do it? آپ کیسے یہ کر سکتے ہیں کہ آپ یہ فیصلہ کریں کہ آپ نے پہلی شادی کی ایک برٹش خاتون سے, دوسری شادی کی سیمی برٹش ویسٹرن دیسی سے, اور تیسری شادی کی بالکل دیسی سے. آپ کو پتہ چل گیا کہ لوگوں کو بیوقوف بنانا ہے, تو یہ ویسٹرن خاتون جس کے پیرنٹس جیوز ہیں, اگر میں ان سے شادی کروں گا, یہ میں نے عمران خان کا ایک پاکستانی جرنلسٹ مہر بخاری کو انٹرویو دیا, اس نے کہا میرا ایک مشن تھا اور میری فرسٹ وائف جس کے پیرنٹس جیو تھے وہ اس مشن میں رکاوٹ تھی, سو آئی ڈونٹ نیڈ ہر, پیچھے ہٹ جاؤ. اور اس میں سے 2 بیٹے ہیں. اینڈ دین پھر دوسری جو تیسری شادی کی, اس میں وہ ایک بالکل مذہبی خاتون سے شادی کی جن کی آلریڈی کہیں شادی ہوئی تھی, ان کے 4-5 بچے سے ان کی طلاق کرائی. آگے کہانی, I don't want to talk on that. That's a personal matter of it. But the question is کہ آپ کرتے کیا ہیں, آپ کس طرح لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں. اور کسی کو دیکھیں, آپ خود بیوقوف بنے ہیں, آپ کو بیوقوف بنایا گیا ہے, اور آپ بیوقوف بنے ہیں. آپ کو پتہ ہے ان چیزوں کا کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ جسے کہتے ہیں نا کہ ہمارے سامنے ہیں, اور کنٹینیوسلی ہمارے سامنے ہیں یہ چیزیں, کہ ہم نے وہ اس کی جو عمران خان کی جو پاپولزم ہے, ٹھیک ہے, اس نے پاکستان کو تقسیم کر کے رکھ دیا. عمران خان کی جو پاپولزم ہے اس نے پاکستان کو تقسیم کر کے رکھ دیا. فوج کو تو آپ فوج پہ کرٹیسزم کریں, پاکستان کا انسٹیٹیوشن ہے, کریں, لیکن اگر آپ یہ سمجھیں کہ میں فوج کے اندر بغاوت کروا دوں, اگر آپ یہ سمجھیں کہ میں فوج کے اندر جرنیل جو میں اٹھ کھڑے ہوں اور باقی فوج سے وہ آپ جو ہے وہ ہتھیار چھین لیں اور کو کر لیں, تو یہ کیا ہے؟ کیا آپ پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں؟ کیا آپ پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں, یا کیا آپ پاکستان کے اندر بغاوت کرانا چاہتے ہیں؟ اور عمران خان چاہتا تھا کہ اگر فوج کے اندر بغاوت ہو جائے تو میں پاکستان کی تاریخ میں وہ پولیٹیشین لکھا جاؤں گا جس کی وجہ سے فوج میں بغاوت ہو گئی, اور پاکستان کی وہ پاورفل فوج جس کی وجہ سے اس وقت نظام یہاں پہ انٹیکٹ ہے. دیکھیں, کسی کو اچھا لگے یا کسی کو برا لگے, ہر ملک کے اندر فوج ہوتی ہے, اور فوج ہوتی ہے. کہا جاتا ہے یا آپ کی فوج ہوتی ہے یا دشمن کی فوج ہوتی ہے, لیکن فوج ضرور ہوتی ہے. آپ دیکھیں, ساؤتھ کوریا کے اندر بھی امریکہ کی فوج ہے, جاپان کے اندر بھی امریکہ کی فوج ہے,
پاکستان کے اندر پاکستان کی فوج ہے. اگر پاکستان کی فوج نہ ہوگی تو کسی اور ملک کی فوج ہوگی. ہم فوج کی جو پالیٹکس میں مداخلت ہے اس کو بالکل سپورٹ نہیں کرتے, اور میں سمجھتا ہوں اس کو کنڈیم کرنا چاہیے, بیکاز ان کو اپنا جو کانسٹیٹیوشنل رول ہے اس میں رہنا چاہیے. فوج کا کوئی کردار نہیں ہوتا پالیٹکس کے اندر. یہ سیاستدان ہے, یہ عمران خان ہے جو جنرل باجوہ کو اور ڈی جی آئی ایس آئی کو کہتا تھا میرے لیے منی بل پاس کراؤ ورنہ میری حکومت گر جائے گی, جاؤ سعودی عرب کے پاس میرے لیے پیسے لے کے آؤ, جاؤ فلاں ملک کے پاس میرے لیے یہ چیز لے کے آؤ. سو کویسچن یہ آتا ہے کہ فوج کو بھی یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے. لیکن اگر آپ یہ دیکھیں کہ فوج کے اندر تقسیم ڈال کے فوج کے اندر بغاوت کروانے کی کوشش کرنا, دس از واٹ ہی وانٹڈ. وہ یہ چاہتے تھے کہ ہو جائے. عمران خان کو فوج سے کسی سے کوئی لگاؤ نہیں, اس کو اپنے آپ سے لگاؤ ہے کہ میں کیسے وزیر اعظم ہو سکتا ہوں. اس کا کوئی دوست نہیں ہے, کوئی یار نہیں ہے, اس کا کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے, اس کی کسی سے کوئی فیلنگز نہیں ہے. اس کی صرف ایک ہی فیلنگ ہے, مجھے وزیر اعظم بننا ہے. بچے اس کی کسی اور بیوی سے ہیں, شادیاں اس نے 2 سے 3 کر لیں, وہ ان کی پرسنل لائف ہے. لیکن یو ہیو ایموشنز, یو ہیو فرینڈس, یو ہیو پیپل. جو ان کا سب سے بیسٹ فرینڈ تھا نعیم الحق, عمران خان اس کے فیونرل پہ بھی نہیں گئے تھے. سو کویسچن یہ ہے کہ آپ اینڈ دین آپ پکڑے جائیں اور آپ جا کے لوگوں کو کہیں جاؤ فوج پہ جا کے حملہ کر دو, جاؤ فوج کو ایسے کر دو, ٹھیک ہے. اینڈ دین اس سے پہلے آپ فوج کے جو ہیں وہ تلوے چاٹ رہے ہوں اس لیے کہ بیکاز آپ کو ہر سارا ٹائم, اگر فوج آپ کو فون ٹیپ کر رہی ہو جب آپ وزیر اعظم ہو تو عمران خان کہتا ہے کہ صحیح اچھی, their job is to protect me. But when Imran Khan is in opposition, he says, oh, how dare can you listen to my conversations? یا یہ کیسے کون میری کر سکتا ہے. یہ ڈبل سٹینڈرڈز, جھوٹ بولنا, صبح دوپہر ہاتھ میں تسبیح, اللہ رسول قرآن کا نام لینا اور جھوٹ بولنا. اور میں تو ایک ہی چیز کہوں گا, اٹس ویری ایزی ٹو فول پیپل آف پاکستان بائی ہائپر نیشنلزم, بائی ریلیجوسٹی, بائی اینٹی ویسٹ سینٹیمنٹس, کریٹنگ اینٹی ویسٹ سینٹیمنٹ. یہ 3 چیزیں ہیں جس کے اوپر کوئی اکنامک پرفارمنس نہیں ہے, کوئی نیشنل لیول کی اکنامک ریفارمز نہیں ہے, کوئی نیشنل لیول پہ کوئی سوشل کانٹریکٹ کی بات نہیں ہے کہ بلوچستان کے اندر کیا ہو رہا ہے, خیبر پختونخوا کے اندر کیا ہو رہا ہے, کیسے قوم کو جیل کرنا ہے. ایک ہی کام کرنا ہے, میں کیسے آ سکتا ہوں اور میری اپوزیشن جیلوں میں کیسے جا سکتے ہیں. دیٹ از دی اونلی ڈریم ہی ہیڈ. سو ہی فولڈ پیپل آف پاکستان. پیپل آف پاکستان گاٹ فولڈ ان چیزوں کے اوپر, اور لوگوں نے اس کو سوشل میڈیا میں امیج کریٹ کیا کہ وہ عالم اسلام کا لیڈر ہے, مسلمانوں کا لیڈر ہے بہت بڑا. سعودی عرب جاتا ہے, وہ سعودی عرب والے اس کو جہاز دیتے ہیں, جاؤ اگلی جگہ پہ. سعودی عرب والے اس کو پیسے دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے یہ لو ڈیفرڈ پیمنٹ پہ, مسٹر پرائم منسٹر تم ہمارے لیے بڑے امپورٹنٹ ہو, ٹھیک ہے. قطر جائے گا, دبئی جائے گا, جہاں جائے گا پیسے ملیں گے, ٹھیک ہے. اور لوگوں کو اس نے بیوقوف بنایا ہے اور ہمارے لوگ بیوقوف بن گئے. سو اٹس ویری ایزی ٹو فول پاکستان. آپ صرف 3 چیزوں پہ لوگوں کو اکسا سکتے ہیں. آپ کو پتہ ہے مذہب کے نام پہ اوپر یہاں پہ ایک سری لنکن تھا جس کو جلا دیا تھا پاکستانیوں نے. سو یہاں پہ ایک یہ بھی طبقہ ہے کہ ایک بہت بڑا, یہ بھی سوچ ہے کہ ایک بہت بڑا طبقہ جو ہے وہ جنونی ہے, جو آپ کو مار سکتا ہے, جو آپ کو قتل کر سکتا ہے, بیکاز آن دا فیتھ بیسڈ کلنگز ہوتی ہیں. اس وقت جو پاکستان کے اندر جو 2 بڑے طبقوں سے, جو 2 بڑے گروپ سے پاکستان کی فوج لڑ رہی ہے, وہ فیتھ بیسڈ ملیٹنٹس ہیں, مذہبی ملیٹنٹس ہیں. اینڈ دوسرا ایک ایتھنو گرافک, آپ اسے کہہ لیں, ایتھنیسٹی بیسڈ ملیٹنٹس ہیں جو سمجھتے ہیں, جو کہ بلوچستان کے اندر ہم نے دیکھتے ہیں بلوچ ملیٹنٹس ہیں. سو مذہب کے نام پہ اوپر آپ کسی کو بیوقوف بنا سکتے ہیں, کسی کو قتل کر سکتے ہیں, آپ قتل جائز ہو سکتا ہے. سو ہی انڈرسٹوڈ ویری کلیئرلی کہ آپ مذہب کے نام پہ لوگوں کو بیوقوف بناؤ. ہی انڈرسٹوڈ ویری کیئرفلی کہ بات ٹھیک ہے جی امریکہ میرا دشمن ہے, اور کیونکہ امریکہ اور فوج کے بارے میں سینٹیمنٹس اچھے نہیں ہیں, ان دونوں کا نیکسس بنا کے آپ ماحول خراب کر دو اور ملک میں آگ لگا دو. ہی بیکیم سکسیسفل. سو پاکستانیوں کو جب بھی آپ اینٹی فوج اور اینٹی امریکن سینٹیمنٹس دیں, یہ 1 منٹ میں وائے کرتے ہیں. سو یہ ٹریننگ ہو چکی ہے. انڈیا کے اندر ایسے نہیں ہوگا, دوسرے ملکوں میں ایسے نہیں ہوگا. اور تیسری چیز, اینڈ وہ جو ہے آپ نے جو ویسٹ کو پکڑ لو. ویسٹ ہمارے خلاف سازشیں کر رہا ہے, امریکہ ہمیں ڈوبنا چاہتا ہے, امریکہ ساڈے لینج کرنا چاہتا ہے, امریکہ سانو تباہ کرنا چاہتا ہے, امریکہ ہم سے جو ہے وہ ہمارا ظلم کرنا چاہتا ہے, امریکہ ساڈے لینج کر گیا, امریکہ دیٹ از واٹ از ٹاکنگ. اس کے علاوہ پاکستان میں کوئی کہانی نہیں ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. یہ 3 چیزیں کر لیں آپ, اینڈ دین یو آر ڈن. آپ کی گیم آن ہے, آپ کی بالکل گیم آن ہے, آپ بالکل اوکے, آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہے اگر آپ 3 طریقوں سے پاکستان کی عوام کو بیوقوف بنا لیں. سو ایک پاپولسٹ لیڈر, ایک فیلڈ پاپولسٹ لیڈر ہے عمران خان, جس کے پاس کوئی اکنامک ریفارم نہیں, کوئی اکنامک ایجنڈا نہیں ہے, ایک ہی ایجنڈا ہے,
اپوزیشن نو اندر کینج کرنا ہے, جیلوں میں کیسے ڈالنا ہے, اپنی ایگو کیسے سیٹسفائی کرنی ہے, اور اپنے آپ کے لیے, اپنے آپ کو اٹھانے کے لیے, اپنے آپ کو اوپر لے کے جانے کے لیے مجھے کچھ بھی کرنا پڑے کرے, اور اس کے لیے ہر ایک سیڑھی کا استعمال کر جو, ہر ایک سیڑھی کا استعمال کر جو. ویری انفارچونیٹ, دس ٹائم اگین 2024 پیپل آف پاکستان ہیز بین فولڈ بائی اے پالیٹیشین ہو ہیز ڈن نتھنگ کنڈیمیبل, جسے کہتے ہیں نا, جسے کہتے ہیں he has done nothing which should be, جس کے اوپر بندے کو اپریشیٹ ہو, جس کے اوپر میں خوش ہوں کس بندے نے یہ کیا. کیا ہے انہوں نے پوری زندگی؟ philanthropy. he was a person people trusted him and he made a جسے وہ کہتے ہیں ہاسپٹل بنایا, ایک اپنی جو ہے وہ یونیورسٹی بنائی, and that's it. ٹھیک ہے, آپ نے کام کیا ہے philanthropy کا, that's good, but that doesn't mean کہ آپ اس کی بیس پہ آپ پاکستان کے 25 کروڑ لوگوں کو, 26 کروڑ لوگوں کو بیوقوف بنانا شروع کر دیں. I believe we have been fooled. A large section of Pakistani society has been fooled, اور اس کی ایک ہی وجہ ہے کہ پاکستان کی جو موجودہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں, they don't know how to talk, what to talk, what kind of narratives to create. They can't talk against military, they can't talk against West, they don't use religion as a tool to in the public domain. پاکستان کی جو میجر پولیٹیکل پارٹیز ہیں, PMLN and پیپلز پارٹی, وہ مذہب کا سہارا نہیں لیتی پالیٹکس کرنے کے لیے. آپ ان کے پولیٹیکل نیریٹو جا کے چیک کریں, نواز شریف کسی دور میں یہ کرتے رہے ہیں لیکن آج وہ نہیں کرتے. And I'm very thankful to them کہ آپ مذہب کا سہارا نہیں لیتے for the politics. Politics ایک گندی چیز ہے, جھوٹ, فراڈ سارا ٹائم آپ کو بولنا پڑتا ہے, and مذہب is something completely different thing. And then Indian model ہے, پہلے ترقی کر لو, بعد میں آپ نے مذہب کی طرف لے کے جانا, لوگوں کو لگا لینا. If people find you a very respectable person تو ٹھیک ہے, لیکن ایسے تھوڑا ہی ہوتا ہے. Unfortunately we have been fooled again in 2024.